یا رسول اللہ روٹی کی تنگی ہے, کوئی وظیفہ بتا دے. سنو اللہ کی قسم میرے نبی کی بات ہے, میری نہیں ہے. اور تجربے سے کرو گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا, یقین سے کرو گے تو تمہیں اللہ دکھا دے گا. آپ نے فرمایا ادم علی الطہارہ یوسع علیک رزقک, میرے دوست باوضو رہا کر تیرا رزق بڑھ جائے گا.